أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه ومن كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عن كربة من كرب يوم القيامة ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة میرے عزیز بھائیوں بزرگوں دوستو میں آج آپ کے سامنے ایک بہت ہی اہم مضمون پیش کرنا چاہتا ہوں آج کل کی سوسائٹی میں یہ چیز بہت ہی کم ہے اس کی وجہ سے گھروں میں لڑائیاں ہیں ہم آپس میں لڑتے ہیں اور ہمارے معاشرے میں امن نہیں ہے یہ چیز کیا ہے یہ مضمون کون سا ہے وہ بھائی بھائی کے درمیان محبت اور شفقت ہے میرے بھائیوں بزرگوں آپ تھوڑا سا سوچئے جو میں کہہ رہا ہوں وہ صحیح ہے کہ نہیں حدیث میں آتا ہے المسلم اخو المسلم ہر مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے ایک مسلمان کے لیے یہ کافی نہیں ہے کہ وہ کسی دوسرے مسلمان پر ظلم نہ کرے زیادتی نہ کرے اس کے بارے میں غیبت نہ کرے اس کو تکلیف نہ پہنچائے یہ تو عام بات ہے بلکہ ہر مسلمان کو دوسرے مسلمان کے لیے مدد کا سبب بننا چاہیے اس کی ضرورتیں پوری کرنا چاہیے اگر اس کو کوئی پریشانی ہے تو اس کی مدد کے لیے تیار ہونا چاہیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن میں وَفْعَلُ الْخَيْرَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ بھلائی کا کام کرو تاکہ تم فلاح اور کامیابی حاصل کرو جو میں نے آپ کے سامنے حدیث پیش کی تھی اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں کہ مسلمان مسلمان کا بھائی ہے وہ کسی پر ظلم نہیں کرتا اور نہ اس کو دشمنوں کے حوالے کرتا ہے یعنی اس کو بے مدد نہیں چھوڑتا جو شخص اپنے کسی بھائی کو کسی ضرورت کے پورے کرنے میں لگا ہوا ہے اس کا کوئی کام کر رہا ہو تو جب تک وہ اپنے بھائی کا کام کر رہا ہو اللہ تعالیٰ اس کی حاجتیں پوری کریں گے وَمَن فَرَّجَ عَن مُسْلِمٍ كُرْبَةً فَرَّجَ اللَّهُ عَنْهُ كُرْبَةً مِنْ كُرَبِ يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَمَن سَتَرَ مُسْلِمًا سَتَرَهُ اللَّهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ اور جو مسلمان کسی مسلمان بھائی کی تکلیف یا مشقت دور کرے گا تو اللہ قیامت کے دن قیامت کی سختیوں میں سے اس کی سختی کو دور کریں گے دیکھو میرے بھائی قیامت کا دن اتنا سخت دن ہوگا سب لوگ اتنے ڈرے ہوئے ہوں گے تو اس دن اللہ سبحانہ و تعالیٰ احسان فرمائیں گے اور اس کی سختیوں کو دور کریں گے اللہ قرآن مجید نے فرماتے ہیں یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم ان اللہ علیم خبیر اے انسانوں بے شک ہم نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا اور ہم نے تمہیں خاندان اور قبیلے بنائے تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچانو اگر ہم ایک ماں اور ایک باپ حضرت آدم علیہ السلام حضرت حوا علیہ السلام سے پیدا ہوئے ہیں وہ ہمارے ماں باپ ہیں پھر کسی کو کسی دوسرے پر کیسی فضیلت ہوگی کوئی کسی کا درجہ کسی اور سے درجہ کیسے بلند ہے اللہ نے خاندان قبیلے مختلف زبان اور رنگ کے لوگ صرف اس لیے بنائے تاکہ ہم پہچان سکیں یہ نہیں ہم آپس میں فرق کریں اگر ہم اپنے آپ کو ہمارے معاشرے کو ہمارے گھر والوں کو صحابہ کے ساتھ مقابلہ کریں ہمیں نظر آئے گا کہ ہمارے اور ان کے درمیان بہت بڑا فرق ہے دیکھو ہجرت کے وقت جب تمام مہاجرین اپنے گھر کو چھوڑ کے اپنے مال کو چھوڑ کے سب کچھ مکہ میں چھوڑ کے مدینہ آئے تو انصار مدینہ کے رہنے والے انصار نے ان کی کتنی مدد کی حالانکہ وہ ان کو جانتے بھی نہیں ہیں ان کو کبھی دیکھا بھی نہیں ہے لیکن وہ تیار تھے کہ وہ ان کے لیے اپنا مال قربان کر دیں حالانکہ وہ آپس میں نہ خون کے رشتہ دار ہے نہ کبھی ایک دوسرے پر احسان تھا بس صرف ایک ایمان اور اپنی مسلمان بھائی ہونے کی وجہ سے ایسی قربانیاں دیں جو خونی رشتہ دار اور حقیقی بھائیوں میں آپس میں بھی اس قسم کی محبت اور قربانی دینا ہمیں اپنی سوسائٹی میں نظر نہیں آتا ایک واقعہ آتا ہے جب صحابہ کرام میدان جنگ میں پیاسے تھے خود شدت پیاسے ہونے کے باوجود دوسرے مسلمان بھائیوں کو اپنے اوپر ترجیح دیتے تھے یہاں تک کہ ہر مسلمان کی جان چلے گی
और सहाबे किराम की इस किस्म की सिफत सिर्फ इस्लामी तारीख में नहीं बल्कि पूरी इंसानी तारीख में भी इस किस्म का एग्जाम्पल हमें नहीं मिलता। हमारे लिए तो माल देना तो बड़ी दूर की बात है, वो तो बहुत दिल पे लगता है, लेकिन हमारे पास कुछ हम तो सिर्फ किसी भाई की मदद के लिए भी 10-15 मिनट भी नहीं दे सकते, बल्कि अपने मुसलमान भाई की तकलीफ पर भी गम और एहसास होना कम नजर आ रहा है। हमारा हाल क्या हो गया है? बस खत्म करने से पहले एक अमल बताना चाहता हूँ जो बहुत आसान है। हदीस में आता है कि भाइयों के दरमियान मोहब्बत, ये अमल भाइयों के दरमियान मोहब्बत बढ़ाता है, वो बहुत आसान अमल है। अफशुस्सलाम बैनकुम, आपस में सलाम करो, कसरत से सलाम करो, क्योंकि ये मोहब्बत को बढ़ाता है। इंशाल्लाह आप हज़रत अमल करेंगे, अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।